التقينا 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 في الله التقينا حبنا بالله زاد قد أبينا كل ذل كلنا عشق شداد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودح الأرض بمشيته وخلق الخلائق بإرادته. اللهم لا نحصي ثناء عليك ولكن أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، محترم بھائیو دوستو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ نے اس امت کو چنا ہے تمام اقوام عالم میں سے. ہو اجتباکم، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کنتم خیر امت. یہ تین لفظ اس امت کے لیے استعمال ہوئے ہیں اور یہ تینوں لفظ اللہ نے انبیاء کے لیے استعمال فرمائے ہیں. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا وانا اخترتک فاستمع لما یوحى، وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّتٍ، یہ آپس میں جڑ جاتے ہیں. اللہ يَسْتَفِي مِنَ الْمَلَائِكَةِ رُسُلَ وَمِنَ النَّاسِ إِنِّ اسْتَفَيْتُكَ عَلَى النَّاسِ بِرِسَالَاتِ وَبِكَلَامِ. اللہ نے استفاء کا لفظ استعمال کیا انبیاء کے لیے، پھر اس امت کے لیے. وَكَذَلِكَ يَشْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَعْوِيلِ الْأَحَادِيثِ. اللہ نے یہ لفظ یوسف علیہ السلام کے لئے استعمال کیا ہے. ثُمَّ اشْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَدَى، آدم علیہ السلام کے لئے اجتبا کا لفظ استعمال اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اجتباہُ وَهَدَاهُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، ابراہیم علیہ السلام کے لئے اجتبا کا لفظ استعمال فرما رہے ہیں. اخترتک خیر، کسی اپنی پسند کی چیز کو چننا، اس کے لیے اختار. خیر امت، اللہ بتا رہا ہے کہ پسندیدہ ہو. خالص چیز کو چننے کے لیے اختار نہیں، استفا. صفوت صفوا، ابن جوزی کی کتاب بھی ہے صفت و صفا، اور صفوت تفاسیر ایک نئی تفسیر ہے. تو خالص چیز کے چناؤ کے لیے استفا. اللہ تعالیٰ نے کہا ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا من عبادنا، ہم نے بھی آدم کی نسل میں جو خالص لوگ تھے نا، ان کو ہم نے چنا. پھر اجتبا، اجتبا کا سارا چناؤ ہے، سارے چناؤ ہیں، لیکن ہر جگہ مفہوم الگ الگ ہے. اختارا، جو چیز پسند آئے اس کا چناؤ. استفا، خالص چیز کا چناؤ. اجتبا کیا ہے؟ کسی کام کے لیے چناؤ، وہ خالص ہے نہ خالص ہے یہ نہیں. مجھے ڈرائیور چاہیے تو میں اس کے لیے ایم اے بی اے نہیں دیکھتا ہوں، میں دیکھتا ہوں ڈرائیونگ اچھی جانتا ہے، بس ٹھیک ہے. یہ ہے اجتبا، اجتبا. اللہ نے جو تین لفظ انبیاء کے لیے استعمال فرمائے، وہ تین لفظ اللہ نے اس امت کے لیے بھی استعمال فرمائے، اور اللہ نے ان کو
تمام امت. ایک حدیث سے یاد ہے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ هل من الامم افضل عليك من امتي ظللت عليهم الغمم وانزلت عليهم المن والسلوى. یا اللہ میری امت سے کوئی اچھی امت بھی تو نے بنائی ہے, تو نے میری امت کو من و سلوہ کھلایا, بادلوں کا سایہ عطا فرمایا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا موسیٰ اما تدری ان فضل امت احمد على سائر الامم کا فضلی على خلقی. اے موسیٰ آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرے آخری نبی کی امت کو تمام امتوں پر وہ عزت حاصل ہے جو مجھے اپنی مخلوقات پہ حاصل ہے. پھر اللہ نے ہمیں اسی کے حساب سے نبی بھی عطا فرمایا, کتاب بھی عطا فرمائی, ساری کتابیں اس کے اندر سمو دیں. میرے نبی نے فرمایا اوتیت المثانیہ مکان التورات, ساری تورات سورۃ فاتحہ میں آ گئی, والمائدہ مکان الانجیل, اور ساری انجیل مائدہ میں آ گئی, والحوامیم مکان الزبور, اور ساری زبور حامیم کی سات صورتوں میں آ گئی, وفضلت بالمفصلات, مفصلات کے ذریعے صلی اللہ نے مجھے عزت اور فضیلت بخش. تو اللہ نے اللہ جنت میں بھی تورات نہیں سنائے گا, زبور نہیں سنائے گا, انجیل نہیں سنائے گا, قرآن سنائے گا. جب اللہ اولین و آخرین اہل جنت کو جمع فرمائے گا تو وہاں قرآن سنائے گا. پہلے اللہ تعالیٰ جنت کی حوروں سے فرمائے گا میرے بندے آئے ہیں انہیں کچھ سناؤ, دنیا میں بیچارے ایسے کان بند کر کے پھرتے رہے. اور اعلان ہوگا این الذین کانوا ینزہون اسماعہم عن اصوات المزامیر, جو دنیا میں یہ ڈھول تماشا نہیں سنتے تھے آج آؤ آج انہیں جنت کا گیت سنایا جائے گا. تو جنت کی عورتیں لڑکیاں, جنت کی لڑکی کا تھوک نہیں ہے, تھوک نہیں ہے, عیب ہے تھوکنا. اگر تھوک دے کہاں, سات سمندر میں, سات سمندر. ہر سال کوئی نہ کوئی میرا سمندر کا سفر ہو جاتا ہے, وہاں بیٹھتے ہی مجھے یہ حدیث یاد آتی ہے کہ سات سمندر میں جنت کی لڑکی تھوک دے تو سارے سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں گے. تو اس کا بول کیسا ہوگا, اس کا قد بھی تمہارے جتنا نہیں ہے, اس کا قد 130 فٹ ہے, 60 ہاتھ جو اماں جان اور بابا جان کا قد تھا. یوسف علیہ السلام کے بارے میں تو سب جانتے ہیں, دنیا کے سب سے حسین شخص تھے. عورتوں کے بارے میں بہت کم معلوم ہے, عورتوں میں سب سے حسین اللہ نے حضرت حوا کو بنایا. یہ اما ابا 60 ہاتھ تقریباً 130 فٹ بنتا ہے, 130 فٹ, اور اس کے سر کے بال سر کی چوٹی سے اترتے ہیں آبشار کی طرح, اور پاؤں کی ایڑی کا بوسہ لیتے ہیں, اتنے لمبے بال ہیں اس. جب وہ یوں سر ہلاتی ہے تو اس کے بال جب یوں گھومتے ہیں تو ساری جنت میں بجلیاں چمکنے لگتی اور خوشبو پھیل جاتی, اور جب وہ ایک قدم اٹھاتی ہے اپنے خاوند کے لیے تو 1,00,000 ناز و انداز اس میں دکھاتی. اگر تم چلے گئے 5 فٹ کے جنت میں, تمہیں تو جیب میں ڈالے کہ مولانا صاحب کتھے گئے, ادھے گئے کہ ادھے گئے, گود میں لوریاں دیتی پھری. اللہ نے اصل قد 130 فٹ ہے, یہ واپس چلا جائے گا 130 فٹ واپس. یہ جو ٹائم ہے نا اور استعمال, اس سے چیزیں گھستی ہیں گھستی ہیں گھستی ہیں, پھر وہ چھوٹی ہوتی جاتی ہیں چھوٹی چھوٹی ہوتی. ایسے جو تقریباً 10,000 سال ہے اس نے ہمیں گھسایا ہے گھسایا ہے گھسایا, اور ہم گھٹتے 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 یہ قد لیے پھرتے ہیں اور آگے اور چھوٹے ہو جائیں. ایک ہمارے زمیندار کا نوکر تھا مراسی, مراسی بڑی نازک قوم تھی, اس نے اس کو گھوڑے کی مالش پہ لگا دیا. تو مراسی تو گلاس نہیں اٹھاتے, گھوڑے کی مالش کہاں کرتا, وہ بیچارہ اس کے سامنے لگا رہا,
جب وہ گھر چلا گیا تو وہ سو گیا. چور گھوڑا کھول کے چلے گئے. جب اس کی آنکھ کھولی تو اس نے کہا گھوڑا غائب. انہوں نے کہا لے ہن میری خیر کوئی نہیں. وہ گھر گیا اور اپنا خرگوش لے کر آیا اور اس کو باندھ کے مالش شروع کر دی. تو وہ زمیندار نکلا, اوے گھوڑا کدے اگے سہی آئے کھلوتا ہے, اوے گھوڑا ہے تا خرگوش ہے سہی گھوڑا ہے مالش کیتی ہے تے گھس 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 کہتے خرگوش آ بنے. تو 10,000 سال نے ہماری مالش کی ہے. ہم 5 فٹ کے رہ گئے, 6 فٹ کے رہ گئے. ادھر کانگوں میں جنگل میں 3 فٹ کا پہلوان ہوتا ہے, 3 فٹ, 4.25 فٹ ان کی میکسیمم ہائٹ ہے, 2 فٹ, 2.25, 3. پہلی دفعہ وہاں جب سے سورج چاند کی گردش ہے وہاں جماعتیں پہنچیں, ان کو ایمان کی دعوت دی. پہلی دفعہ 300 مسلمان ہوئے, اب 5,000 تک مسلمان ہو چکے. تو اللہ تمہیں بھی 130 فٹ کرے گا. ایسے حسن یوسف, قامت و آدم, قلب و ایوب, لحن و داوود, عمر و عیسیٰ, خلق و محمد علیہ الصلوات و تسلیمات, اور بیغن جردن مردن جعادن مکحلین. خوبصورت داڑھی نہیں ہوگی, صرف سر کے بال ہوں گے, بھموں کے بال ہوں گے, مونچھوں ہلکی ہلکی مونچھ, باقی سارا جسم شیشے کی طرح سفید چمکتا ہو. خیر اللہ تعالیٰ جنت کی لڑکیوں سے کہے گا سناؤ, تو ساری جنت کے درخت یہ ساز بن جائیں گے اور ہوا موسیقار بنے گی, وہ دھن اور یہ لے, وہ ساز اور یہ سر. یا جو جنت کی لڑکیاں گائیں گی تو جنت والوں کو جنت بھول جائے گی. اور سب سے کم دورانیہ جنت کے گانے کا 70 سال کا ہوگا. مجھے جنید جمشید نے کہا کہ ہم گانا 3.5 منٹ کا بناتے تھے. میں نے کہا 4 منٹ بھی نہیں, 3.5 کیوں؟ کہا لوگ بور ہو جاتے ہیں, لمبا سنتے نہیں. میں نے کہا اللہ پہلا گانا جنت کی لڑکیوں کا 70 سال کا سنائے. پھر اللہ فرمائے گا کیسا رہا؟ کہا جی مزہ آ گیا. کہا اس سے اچھا سناؤں؟ کہا وہ کیا ہے؟ کہا یا داؤد تعال ارقل ممبر, داؤد آؤ ممبر پہ بیٹھو. داؤد علیہ السلام آئے. کہا یا اللہ میری تو آواز دنیا میں تھی, کہ ہم نے لوٹا دی. ان کی آواز معجزہ تھی, معجزہ. جب زبور پڑھتے تھے پہاڑ ہلتے تھے, پہاڑ. جب وہ سنائیں گے نا تو جنت بھی تھم جائے گی, ایسا سما بنے. پھر اللہ فرمائیں گے کیسا رہا؟ زبردست. کہا اس سے اچھا سنو. کہا اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد تعال ارق المنبر, میرے محبوب میرے محمد آئیے آپ بھائی. تو اللہ کے نبی کی آواز جنت کا ساز, جنتیوں کو اپنا آپ ہی بھول جائے. پھر اللہ فرمائیں گے کیسا رہا؟ کہیں گے زبردست. کب اس سے بھی اچھا سناؤں؟ کہیں گے اللہ اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے لم یبق الا ارحم الراحمین, اب تمہارے رب کی باری ہے, اب تمہارا رب سنائے. پھر اللہ کہے گا یا رضوان, اے رضوان جنت کا فرشتہ, ارفع الحجب بین عبادی و بین الزوار, آج میرے اور میرے بندوں کے درمیان پردے ہٹا دو, آج مجھے آنکھوں سے دیکھیں گے کانوں سے سنیں گے. از لذت دیدارش خسرو چتواں گفتن, سر دادن جان دادن نادیدہ رخ یار. اللہ کو دیکھے بغیر لوگ سولیوں پہ چڑھ گئے, آروں سے چر گئے, بوٹی بوٹی ان کی پھڑکا دی گئی, اور وہ مسکراتے ہوئے سہ گئے. جب اللہ کو دیکھیں گے تو کیا ہوگا؟ تو اللہ سامنے آتے ہی فرمائیں گے مرحبا بالصادقین, مرحبا بالطائعین, مرحبا بعبادی الذین حفظوا وصیتی وراعوا عہدی
وَخَافُونِ بِالْغَيْبِ وَكَانُوا مِنِّي عَلَىٰ كُلِّ حَالٍ مُشْفِقِينَ. مرحبا میرے سچے بند. ہمارے ملک میں جھوٹ بہت ہے, سچ بولنا ساری زندگی ایک چھوٹی سی بات, سچ بولنا. تم لوگ چھٹی لینے کے لیے کتنے جھوٹ بولتے رہے, سچ سچ بتا, چھٹی لینے کے لیے کتنے جھوٹ بولتے رہے. تو سچ بول, سچ بول. اللہ پہلا کہیں گے میرے سچے بندوں کے لیے مرحبا. ہائے ہائے ہائے. پھر اللہ تعالی سے جنت والے عرض کریں گے, یا اللہ ما عبدناک حق عبادتک وما عرفناک حق معرفتک. یا اللہ میں تو پتہ ہی نہیں تھا آپ ایسے ہیں, ایک سجدہ کرنا چاہتے ہیں, اجازت؟ ایک سجدہ, ایک سجدہ, جیسے بن دیکھے آج دیکھ کر. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دنیا میں تم بندے تھے, میں آقا تھا, جنت میں تم مہمان ہو, میں میزبان ہوں, اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا. موج کرو, مزے کرو. پھر اللہ قرآن سنائے گا, اور یہ جنت کی سب سے بڑی نعمت ہوگی. جنت الفردوس والے صبح و شام اللہ کا دیدار کریں گے, عام جنت والے جمعے کا انتظار کریں گے. ان اللہ یتجلى للناس عامة, اہل جنت کو دیدار عام ہوگا, ولی ابی بکر خاصة, ابو بکر کو دیدار خاص ہوگا, دیدار خاص ہوگا. تو اللہ نے ہمیں قرآن دیا, پھر اللہ نے ہمیں رسول دیا, سب سے اعلیٰ, سب سے برتر, سب سے افضل, سب سے اجمل. رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلہ لم تزر به سعلا وصیم قصیم فی عینیہ دعج فی صوته سحل فی لحیته کفافا فی عنقه سطع ان تکلم علاه البہا وان سکت علاه الوقار. ام معبد وہ حلیہ بیان کر گئی کہ آج تک ترجمے والے تھک رہے ہیں. آہا, کہنے لگی میں نے, میں ابو معبد تمہیں کیا بتاؤں, میں نے یوں دیکھا جیسے چودھویں کا چاند ہی کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا ہو. بہت خوبصورت, بہت حسین, وسیم, قصیم, حسین, تینوں ہی خوبصورت. حسین دیکھتے ہی طبیعت اثر لے, حسین, وسیم, خوبصورت. لیکن کیسا خوبصورت, جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرے, جتنا دیکھوں اتنا شوق بڑھے, جتنا دیکھوں اتنا شوق بڑھے, آنکھ دیکھتے دیکھتے تھک جائے, اس کا حسن ختم نہ ہو, اسے کہتے ہیں وسیم. اور یہ دنیا میں ایک آئے ہیں, وہ ہیں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قسیم تھے, وسیم, قسیم. قسیم کسے کہیں؟ جو جس کو جدھر سے دیکھو حسین نظر آئے, جدھر سے دیکھو حسن کے جلوے نظر آئیں, سر سے لے کر پاؤں تک, بال سے لے کر ناخن تک, ہر ہر چیز جس کی حسین ہو اسے کہتے ہیں قسیم. وہ کہہ رہی ہیں وسیم بھی تھے, قسیم بھی تھے, حسین بھی تھے, نہ گنجے تھے کہ حسن میں کمی آئے, نہ پیٹ نکلا ہوا تھا کہ بے روب ہو جائے. بہت سے لوگ جب چلتے ہیں تو پیٹ سجے پاسے, آپ کھبے پاسے, کھا کھا تباہی پھیر دین دین, اپنے پیٹ کو سینے کے ساتھ ملا کے رکھو ساری زندگی, بہت سی بیماریوں سے بچے رہو گے. ہاں, اس حدیث پہ عمل کر لو, ثلث للطعام و ثلث للماء و ثلث للنفس, ایک حصہ دے دو کھانے کو, ایک پانی کو, ایک سانس کو. یہ اتنا اہم باب ہے لیکن اس کو پڑھایا ہی نہیں جاتا, گزار دیا جاتا ہے.
इसलिए हमारे बच्चों को पता नहीं खाना क्या है, कब खाना है, कितना खाना है। खाने पर बैठते हैं तो अन्य हो जान दिन खा खा तबाही फेर छड़ दे, फिर बीमार, फिर पेट निकले हुए। जैसे मेरे नबी ने ईमान सिखाया, मेरे नबी ने खाना भी सिखाया, जैसे मेरे नबी ने नमाज सिखाई, मेरे नबी ने तर्ज जिंदगी भी सिखाया। लेकिन हम तो उसको सिर्फ गुजार देते हैं। बहुत अहम है वो बाब। और आंखें बड़ी खूबसूरत, सात अल्फाज आते हैं, अदअज, अशकल, अहवर, अहदब, अंजल, अबरज, ये सब आपकी आंखों की नाम है जो हदीस पाक में आते हैं। और उन सब का एक तर्जुमा कि अल्लाह ने ऐसी आंख बनाई किसी की, कोई क्या हसीन आंख थी, मोटी लंबी सुर्ख डोरे, अहदब पलकें दराज, अहवर पुतली स्याह, अशकल सुर्ख लकीरें, अदअज स्याह पुतली चमकती हुई, अकहल बगैर सुरमे के सुरमा लगा हुआ। आप आंख उठा के नहीं देखते, यूं देखते थे, यूं जुल्लो नजर हिल मुलाहदा। कभी कभी आंख उठाते थे पर किसी में जरूरत नहीं होती थी कि आपकी आंखों में आंखें डाल सके, सब ऐसे हो जाते थे। सिर्फ दो आदमी आपको देख सकते थे, बस दो, दो अबू बकर और उमर, बस, और कौन ही आपको देख सकता था। अल्लाह ने हमें नबी भी हसीन और जमील, अजीब और गरीब, फी सौत ही सहल, आवाज में रूप, जादू, कशिश, नगमा, सहर। तो फैल बिन आमिर दौसी मक्के आए, लोगों ने इतना डराया कि एक जादूगर है, जो सुनता है उसी का हो जाता है। उन्हें कानों में रुई दे ली, ना सुना ना असर हो गए। तवाफ कर रहे तो फैल अल्लाह का नबी नमाज पढ़ रहे हैं, कहने का ये कौन है, क्या हुआ, हुआ वही जादूगर। कहने का मुझे ख्याल आया कि इसका चेहरा तो जादूगरों जैसा नहीं है, मैं कोई पागल हूं, कबीले का सरदार हूं, मैं सुनता हूं, कोई बात सही होगी तो लूंगा। रोई निकाल दी, आके बैठ गए। जब आप नमाज से फारिग हुए, या मोहम्मद मा तकूल, क्या कहते हो, तो आपने कहा इन्नल हम्दलिल्लाह अहमदुहु व अस्तईनुहु व उमिनु बिही व अतवक्कलु अलैहि, मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लह ومن يضلله فلا هادي له। वो कहने लगा अद फकत बलग न कामूस अलबहर। अरे दोबारा कहो, दोबारा कहो, तेरे चंद जुमलों ने सातों समंदर पी लिए। समझते थे ना, हम तो अरबी पढ़ते हैं, समझते कोई, हमारे तो आठ साल के बाद भी हमारी अरबी का हाल होता है वो पठान वाली उर्दू का, जुमात कड़ा हो गया, अमीर साहब बुलाती है। मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह का एक मुरीद, पठान मुरीद हो गया, तो थोड़ी बहुत उर्दू भी सीख गया। तो उन्होंने कहा खान साहब वो सुराही उठाइयो। उस जमाने में दिल्ली में सुराही के पेंदे को पेट कहते होंगे। तो जब वो खान जी उठे तेजी से, तो हजरत को ख्याल आया कहीं तोड़ ना दे, तो उन्होंने फरमाया खान साहब पेट पकड़ के उठाइयो। तो खान जी ने इधर सुराही उठाई, इधर से पेट पकड़ लिया। हमारे तलबा की अरबी है वो पठान वाली, जरा बजैदन जोरे बजैदन जा अजैदन जहा बजैदन, जैद तो बार जानते ही कोई नहीं। फकत बलग न कामूसल बहर, तेरे कलाम ने सातों समंदर चूस लिए। आपने जब दोबारा पढ़ा का कलमा पढ़ा दे, ईमान ले आए, फिर सौत ही सहल, आवाज में जादू, इन तकल्लम आलाहुल बहा, जब बोलते थे तो नूर छा जाता था,
وَإِن سَكَتَ عَلَاهُ الْوَقَارِ خاموش ہوتے تھے وقار چھا جاتا تھا. جابر بن سمورہ فرماتے ہیں کہ چودویں کا چاند سر پر تھا، ہم مسجد کے صحن میں تھے، اللہ کے نبی نے سرخ دھاری دار چادر اوڑی تھی، میں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کے چہرے کو دیکھتا تو آپ چاند سے زیادہ حسین نظر آ رہے تھے. ام عائشہ کپڑا سی رہی تھی، سوئی گر گئی، سوئی گر گئی، ٹٹولا نظر نہیں آئی، اتنے میں اللہ کے نبی داخل ہوئے تو آپ کے چہرے کے نور سے سوئی جگمگانے لگی. وَأَبْيَضَ يُسْتَسْقَى الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ ثِمَالُ الْيَتَامَى عِصْبَةٌ لِلْأَرَامِلِ يَلُوذُ بِهِ الْهُلَّاكُ مِنْ آلِ هَاشِمٍ وَهُمْ عِنْدَهُ فِي نِعْمَةٍ وَفَاضِلِ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ فَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ وَأَحْسَن. یہ میں احسن بتا رہا ہوں کہ اللہ نے اپنے حبیب جیسا بنایا ہی کوئی نہیں. کسی کے شہر کی قسم نہیں کھائی، آپ کے شہر کی قسم کھائی. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ کسی کی جان کی قسم نہیں اٹھائی، آپ کی جان کی قسم اٹھائی. لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ موسیٰ علیہ السلام نے کہا رب اشرح لی صدری، اپنے حبیب سے فرمایا الم نشرح لک صدرک. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ویسر لی امری، اپنے حبیب سے فرمایا وضعنا عنک وزرک. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، اپنے حبیب سے فرمایا ورفعنا لک ذکرک. داؤد علیہ السلام سے فرمایا لا تتبع الہوا، اپنے حبیب سے فرمایا ما ينطق عن الہوا. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا انی ذاہب الى ربی سیاہدین، اور اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا ووجدک ضالا فہدا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا وجعلنی من ورثة جنۃ النعیم، اپنے حبیب سے فرمایا انا اعطیناک الکوثر. نوح علیہ السلام سے فرمایا انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، اپنے حبیب سے فرمایا عف اللہ عنک لما اذنت لهم. آدم علیہ السلام سے فرمایا ولقد عہدنا الی آدم من قبل فنسی، اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا سنقرئک فلا تنسا. ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں عجلت الیک رب لترضی، اور اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں ولسوف یعطیک ربک فترضی. یہاں فا بڑا خوبصورت مطلب دے رہی ہے. فا عربی وہ زبان ہے جس کے حروف کا بھی مطلب ہوتا ہے اور کسی زبان کے حروف کا مطلب نہیں ہے. وہ دینے والا ہوں کہ خدا آپ کو بھی تصور نہیں میرے محبوب، آپ کو خواب و خیال نہیں، اچانک جو ملے گا نا آپ خوش ہو جائیں گے، راضی ہو جائیں گے. اچانک جو چیز ملتی ہے نا، یہ فا میں ایک واقعہ سے سمجھاؤں، تفسیر سے نہیں. ہماری جماعت تھی پشاور، تو میرے ساتھ ایک عرب شہزادہ تھا، یہ 1984 کی بات. تو ایک فقیر مانگتا ہوا آ گیا، خدائے دا پارا خدائے دا پارا، کوئی پٹھان بیٹھے ہوں گے تو سمجھیں گے خدائے دا پارا. اب اس کا منہ اوپر ہے، اور اس زمانے میں چار آنے آٹھ آنے، یا کوئی بڑا سخی ایک روپیہ، ایک روپیہ. تو گاڑی کے شیشے کے ساتھ لگ کر نا میں اس کو دیکھ رہا تھا، کہا منہ اوپر خدائے دا پارا خدائے دا پارا. تو شہزادے نے جیب میں جو تھا نکالا، اس کے ہاتھ میں رکھا، تو کہہ رہا تھا خدائے دا پارا خدائے دا، اور جو دوڑ لگائی بھاگا بھاگا بھاگا. میں کہا شیخ یہ پورے مہینے کی کمائی کر گیا ہے، یہ پتہ کیوں بھاگا، یہ بھاگا کہیں تم نے غلطی سے دے دیا، واپس نہ مانگ لو. تو مجھے فا کا مطلب سمجھ میں آیا کہ جب وہ ملے جس کی توقع نہ ہو تو پھر آدمی ایک دم فترضا کا کیف میں چلا جاتا.
ابراہیم علیہ السلام کو کہا کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض, اور اپنے حبیب کے بارے میں فرمایا لنوریہ من آیاتنا ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. انبیاء پہ الزام لگا, انہوں نے خود جواب دیا یا قوم لیس بی صفاحت, یا قوم لیس بی صفاحت, یا قوم لیس بی جنون. اللہ کے نبی پہ الزام لگے تو اللہ خود آ گیا, فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. کہا گیا ساحر مجنون, میرے رب نے کہا یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین. کہا گیا ان پر تو جنون ہے, میرے رب نے قسم اٹھا کر کہا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى علمه شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزلة اخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى اذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد راى من ايات ربه الكبرى. یہ میرا رب اپنے حبیب کے کیا شان بیان کر رہا اللہ میں نبی و احسن, میں نے بیان کیا احسن و اجمل من کلم تلد النساء. اجمل کسے کہیں؟ حسب نسب جس کا عالی ہو. احسن کسے کہیں؟ ظاہر میں حسن و جمال میں عالی ہو, اس کہتے ہیں احسن. اور اجمل لم تلد النساء بتا رہا ہے کہ اجمل کا تعلق نسب سے ہے, اور لم ترقت تو عینی بتا رہا ہے کہ حسن کا تعلق چہرے مہرے سے ہے. وہ اجمل بن کلم تلد النساء, آپ جیسے عالی خاندان والا کسی ماں نے نہیں جانا. میرے نبی نے فرمایا اللہ نے عرب انسانیت میں سے عرب کو چھانٹا, عرب میں سے مضر کو چھانٹا, مضر میں سے قریش کو چھانٹا, قریش میں سے ہاشم کو چھانٹا, ہاشم میں سے اپنے حبیب کو چھانٹا, اور سب سے عالی نسب سب سے عالی حسب بنایا. کسی نبی کا نسب آدم تک نہیں جاتا, واحد ہمارے نبی ہیں جن کا نسب حضرت آدم تک جاتا ہے. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن ایذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحلیل بن قنان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام. و اجمل منک لم تلد النساء, یہ میرے حبیب کا نسبی پیڑی ہے, نسبی پیڑی. گھوٹکی میں میں نے بیان کیا گھوٹکی, میں تقریباً ہر بیان میں اللہ کے نبی کا نسب بیان کرتا ہوں. صبح ایک شخص آیا کہ جی باہر ڈاکوؤں کا سردار ملنے آیا ہے. میں کہا میرے کو تو پیسے کوئی نہیں, میرے کو کی لینا. کہا جی رات بیان میں آیا ہوا. کہا اچھا بولو. اتنے سے قد کا آدمی, دہشت اتنی کہ لوگ کانپ رہے, ایڈا سارا بندہ ہوا, ایڈا سارا. وہ آ کے بیٹھا, میں نے کوئی پونے تین گھنٹے بیان کیا. کہنے لگا سائیں تساں جو راتی نبی دا پیڑھی سنایو, اور ساتھ ہی رونا شروع کر دیا سبحان اللہ. تساں جو نبی دا پیڑھی پیڑھی سندھی پنجابی میں نسب کو کہتے, تساں جو نبی دا پیڑھی سنایو سائیں سبحان اللہ, اور ساتھ ہی رونا شروع کر دیا. کہا سائیں میرے کچے میں آؤ تمہاری دعوت کروں گا. میں کہا چوری کا بکرا تو نہیں کھلاؤ گے.
پھر اس نے توبہ کی, پکی توبہ کی اور سچا مسلمان ہوا. اس کے ساتھیوں نے اسے قتل کر دیا اس کے توبہ کرنے پر, لیکن توبہ کر کے دنیا سے گیا. یہ میرے نبی کا نسب ہے, میرے نبی کا روحانی نسب جس میں ہم سب آپ کی اولاد ہیں, ہم سب آپ کی اولاد. ابھی بخاری شریف کا سبق ہوا ہے تو میں اپنے نبی کا روحانی نسب آپ کو سناتا ہوں کہ میں نے بخاری پڑھی محمد عبداللہ سے, انہوں نے خیر محمد سے, انہوں نے محمد یاسین سے, انہوں نے محمود الحسن سے, انہوں نے عبد الغنی سے, انہوں نے عبدالعزیز سے, انہوں نے شاہ ولی اللہ سے, انہوں نے شاہ اسحاق سے, انہوں نے شاہ ولی اللہ سے. ایک سند میرے پاس اور ہے, مولانا زہر گل صاحب رحمۃ اللہ علیہ, جب میں دورے سے فارغ ہوا تو مجھے خیال آیا میری سند تو سافل ہے, تھوڑا عالی کر لوں, کدھر جاؤں. تو اس وقت مولانا زہر گل صاحب کا خیال آیا, وہ 100 برس سے اوپر ان کی عمر تھی. تو میں نے لڑکوں کو تیار کیا, کوئی تیار ہی نہیں ہوا. دو لڑکے ادھر ہی رہتے تھے, میں نے کہا تم تو چلو, تم تو گھر جا رہے ہو, تھوڑا سا ادھر چلے جائیں گے سخا کوٹ. تو ہم وہاں پہنچے, میں نے دینی شخصیات میں ان جیسا وجی باروب انسان آج تک نہیں دیکھا. 6 فٹ سے اوپر قد, اڈا ہی وڈا ڈنڈا نہ پہ ہویا, نابینا ہو چکے تھے. اور دنیاوی شخصیات میں, دنیاوی شخصیات میں اکبر بکٹی جیسا وجی آدمی میں نے نہیں دیکھا. کوئی اس پہ محنت کرتا تو بیچارہ صحیح زندگی گزار لیتا, غفلت میں چلا گیا. لیکن بڑی وجاہت مردان, دینی شخصیات میں ایسی وجاہت میں نے اور نہیں کہیں دیکھی. تو ان سے, ان کے بیٹے عبد الرؤف صاحب تھے رحمۃ اللہ علیہ, کہنے لگے وہ تو کسی کو اجازت دیتے نہیں, مولانا عبد الحق صاحب کو نہیں دی, اتنے بڑے شیخ اور اتنے بڑے محدث, تم تو بچے ہو. ہم نے کہا لے تو چلو, زیارت تو کراؤ. تو ہم پہلے گئے مسجد, میں نے کہا بھائی 2-2 نفل پڑھو اور حضرت کو ہدیہ کرو اور سورہ یاسین پڑھ کے دعا کرو, اللہ انشاءاللہ ان کا دل ضرور نرم کرے گا. تو ہم پہنچ گئے, تو اتنا بڑا ڈنڈا, اڈا وڈا قد, اتنی موٹی کلائی, اتنی موٹی کلائی, اتنا بڑا چہرہ. میں کہا بھائی واقعی یہ تحریک ریشن میں مال چلانے کے قابل. اچھا میں ادھر بیٹھا تھا, دو ساتھی ادھر, ایک ان میں کا انتقال کر چکا. کون ہو؟ کہا جی ہم طالب علم ہیں. میرے پاس کیا لینے آئے؟ میں کہ ہم رائیونڈ سے فارغ ہوئے ہیں اور ابھی دورہ کر کے آئے ہیں سائیوال سے, تو آپ سے حدیث کی اجازت لینے ہیں. تو ایک دم جوش میں ہو, اتنا ڈانٹا, اتنا ڈانٹا, ہمیں تو سانپ سونگ گیا. کہنے لگے میرے پاس کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے. آ جاتے ہیں میرے پاس اجازت لینے, زبانی اجازت کا کوئی اعتبار نہیں. تو ان کے بیٹے نے یوں اشارہ کیا کہ بھائی بھائی ہوں بولیا جی, نہیں تو سوٹا تھوڑے سرے چاہنا. اچھا ہم چوب. تھوڑی دیر گزری, میں نے ہمت میں کیا, میں نے کہا حضرت زبانی کی بات نہیں, کتاب ہمارے پاس ہے, اجازت ہو تو کچھ پڑھ دوں, پھر آپ کا جی چاہے تو دے دیں, نہ چاہے تو نہ دیں. تو سوٹا یہاں تھا نا, وہ یہاں رکھ لیا یہاں ایسے. اب ادھر ہمارے 2 نفل لڑ رہے, ادھر ان کا ارادہ لڑ رہا, ٹھکا ٹک ٹکا ٹک ٹکا ٹک, کبھی کسی کو اجازت نہیں دی. ادھر ہماری دعا جا رہی ٹھک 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 ٹھک, یہ کشمکش میں 1 منٹ گزر گیا. پھر کہنے لگے اچھا پڑھو, لیکن ابھی کم بڑھ گیا. پھر میں نے پہلی حدیث پڑھی, ایک ایک حدیث ساتھیوں نے پڑھی. پھر طریقہ ہوتا ہے اول آخر پڑھا جاتا ہے, جب میں کتاب لے کے آخر سے پڑھنے لگا, ورق الٹنے کی آواز ہے, تو کہ بس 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 بس, میں تم تینوں کو اجازت دیتا ہوں, لیکن میری شرط ہے کسی کو بتانا نہیں. میں نے آج تک کسی کو اجازت نہیں دی. تو اس حوالے سے 2 واسطے نکل جاتے ہیں, محمد عبداللہ, خیر محمد, یاسین. یاسین اور عزیر گل یہ ایک ہو جاتے ہیں, کہ عزیر گل شیخ الہند, محمد قاسم, عبد الغنی, محمد اسحاق اور عبد العزیز اور شاہ ولی اللہ. آگے ابو طاہر مدنی, ابراہیم کردی, احمد القشاشی, ابل مواہب شناری,
محمد بن احمد الرملی، ابو یحییٰ انصاری، ابن حجر الاسقلانی جس کی ابھی مفتی صاحب تعریف فرما رہے تھے، اور ابراہیم بن احمد التنوخی، احمد بن ابی طالب الحجار، حسین بن مبارک الزبیدی، عبد الاول بن عیسیٰ الحروی، عبد الرحمن بن مظفر الداوودی، عبداللہ بن احمد السرخسی، محمد بن یوسف الفربری اور محمد بن اسماعیل البخاری، جس پر یہ بچے نے حدیث کو ختم کیا ہے اور حضرت نے اس کی تشریح فرمائی ہے. تو ہم اللہ کے نبی کی روحانی اولاد ہیں، ہم سب کا نسب نامہ وہاں تک جا رہا ہے. اور میں نے آپ کو روحانی نسب بھی پڑھ دیا اور سلبی نسب بھی پڑھ دیا. ہمیں تو چلو نسبت حاصل ہے، وہ آئے شاک گئے وعدہ فردا لے کر، ابو نے ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. ایک تو یہ ابو زرع ہیں، ایک اور ابو زرع تھے جو دوسرا بعد میں ہیں، وہ فرماتے تھے مجھے 200,000 حدیثیں ایسے یاد ہیں جیسے تمہیں قل ہو اللہ احد یاد. ان کا انتقال ہو رہا تھا تو ان کے پاس بیٹھے تھے ابو حاتم، محمد بن سلمہ، منذر بن شادان، محدثین. اب وہ بے ہوش، ارے بھائی اب حضرت کو کلمہ کیسے یاد دلائیں، تو بے ہوش. سبحان اللہ، سبحان والذین اوت العلم درجات، اللہ تعالیٰ علم کی شان ایسے ہی بناتا ہے. تو ابو حاتم نے اپنی سند پڑھی، حدثنا زہاق بن مخلد عن ابی عاصم عن عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی غریب. چپ، یہاں کا چپ. حدیث ہے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. یہ انہوں نے اس کی آدھی سند پڑھ کے چپ ہو گئے. محمد بن سلمہ شروع ہوئے، حدثنی بندار عن ابی عاصم عن عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی غریب، اور چپ ہو گئے. کانوں میں آواز گئی، بے ہوش ہیں. لاشعور زندہ ہوتا ہے، ہوش میں ہوتا ہے، شعور بے ہوش ہوتا ہے. کانوں میں آواز گئی، ساری زندگی اللہ کے رسول کی بات سنائی پڑھائی، تو بے ہوشی میں فرمایا حدثنی ابو عاصم، ایک سند اوپر، عن عبد الحمید ابن جعفر عن صالح ابن ابی غریب، وہ دو یہاں رک گئے تھے، یہ آگے چلے، عن کثیر ابن مرت الحضرمی عن معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، اور جان نکل گئی. تو چلو، اولئک آبائی فجینی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجامع. اللہ کے نیک بندوں کی نسبت حاصل ہے. اذا مات العبد واللہ یعلم منہ شرا ویقول الناس فیہ خیرا. مولانا صاحب فوت ہو گئے، حاجی صاحب فوت ہو گئے، تبلیغی صاحب فوت ہو گئے، مفسر صاحب فوت ہو گئے، تہجد گزار فوت ہو گئے. اللہ جانتا ہے کہ کام نمبر دو ہے، لیکن لوگ کہتے ہیں حضرت تبلیغ والے، حج والے، ذکر والے، عمرے والے، خانقاہ والے، پتہ نہیں کیا کیا نیک نسبتوں سے یاد کرتے ہیں. تو جب وہ پیش ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے تو پتہ ہے تو غلط آدمی ہے، لیکن قد قبلت شہادت عبادی لعبدی وعفوت عن علمی، میں اپنے علم کے فیصلہ نہیں کرتا، میرے بندے تجھے اچھا کہہ رہے ہیں، چل جا سکتا. تو بچو دعا کرو اللہ اس نسبت سے ہمیں محروم نہ کرے، اسی پر چلتے رہیں، اسی پر جہاں زندگی کی شام ہو مٹی کی چادر اوڑھ کے سو جائیں. تو کیا پتہ جب اللہ تعالیٰ علم والوں کو بلائے گا تو ہمارا بھی کہیں نام آ جائے گا. یہ فخر تو حاصل ہے بھلے ہیں یا برے ہیں، دو چار قدم ہم بھی تیرے ساتھ چلے ہیں. باب لوگ جا رہے ہو، میں ایک نصیحت آپ کو کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. دیکھو دین کا مزاج نرمی ہے شدت نہیں، دین کا مزاج نرمی ہے شدت نہیں، دین کا مزاج نرمی ہے شدت نہیں. نرم مزاج بنو، اچھے اخلاق والے بنو. قرآن کے درمیان کا لفظ کیا ہے؟
وَلْيَتَ، کوئی اور لفظ بھی آ سکتا تھا، وَلْيُجَاهِدْ وَلْيُسَلِّ وَلْيَسُمْ وَلْيَذْكُرْ وَلْيُنْفِقْ وَلْيَتَلَطَّفْ. درمیان، جس چیز کا سینٹر ٹھیک ہوتا ہے وہ بیلنس ہوتی ہے، جب سینٹر آؤٹ ہوتا ہے چیز امبیلنس ہو جاتی ہے، غیر متوازن ہو جاتی ہے. تو قرآن کا درمیانی لفظ بتا رہا ہے کہ مزاج قرآن، مزاج شریعت ہے حد درجے کی نرمی، محبت. میں آپ سب سے کہتا ہوں، اللہ آپ کو گھر والا بنائے، اپنی بیوی سے محبت اور نرمی. فتوے سے گھر نہ چلانا، محبت سے گھر چلانا. ماں باپ ہیں، نرمی محبت. بہن بھائی ہیں، نرمی محبت. اللہ نے رزق دیا ہے، نوکر ماتحت ہیں، نرمی محبت. کسی کے تابع ہو، نرمی محبت. اور اس کو دو حدیثوں کے ساتھ جوڑ کے میں خلاصہ پیش کرتا ہوں. میرے نبی نے فرمایا، معاذ اللہ انبئک بملا کہا وکل، ایک لمبی وصیت نصیحت ہے تبوک سے واپسی پر، وہ چھوڑ کے آخری جملہ، اے ملا، اے معاذ، اب تک جو تمہیں بتا، تقریباً پورا دین آپ نے بتایا، اب میں تمہیں پورے دین کا، اس لیے میں اس کو یوں کہہ دیتا ہوں، معاذ میں تمہیں پورے دین کا خلاصہ بتاؤں، پورے دین کا خلاصہ. کہا جی کیا؟ تو سارے مجھے دیکھو، آپ نے زبان نکالی اور یوں پکڑی، فرمایا کف ہذا، معاذ اس زبان پہ قابو پانا. دیکھو، غصے میں زبان قابو میں رہی، ایمان سلامت رہے گا. میری بات غور سے سننا، اور دسترخوان پہ ہاتھ قابو میں رہا تو جان سلامت رہے گی. سمجھے ہو؟ غصے میں زبان قابو میں ہے تو ایمان سلامت، دسترخوان پہ ہاتھ قابو میں ہے تو جان سلامت. دسترخوان پہ ہاتھ کھولا تو جان گئی، اور غصے میں زبان کھلی تو ایمان گیا. کہنا جاتا ہے. اور ایک حدیث اور سنا دیتا ہوں، آپ نے حضرت انس سے فرمایا، میرے بیٹے انس، ایک عظیم الشان سنت، وذالک من سنتی کا ترجمہ میں کرتا ہوں، یہ میری عظیم الشان سنت کیا ہے؟ ان قدرت ان تصبح وتمسی ولی صفی قلب کا غش لاحد ففعل. میرے بیٹے، صبح شام اس دل کو لوگوں کے بغض سے پاک رکھنا. لوگ، احد، مسلمان نہیں کہا، امتی نہیں کہا، لے احد، جیسے ابھی حضرت نے فرمایا من فی الارض، ارحمو من فی الارض، وہ مسلم ہے، کافر ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، شرابی ہے، تقوی والا ہے، جو بھی ہے، ارحمو من فی الارض. اور یہاں لے احد، کسی سے بغض نہ رکھو، نہ مذہب کے بنیاد پر لڑائیاں کرنا، نہ مناظرے کرنا. تحفۃ العلماء پڑھو، حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی سارے مواعظ کا خلاصہ ہے، بڑی خوبصورت. سارے مواعظ نہ پڑھ سکو، وہ دو جلدیں ضرور پڑھو، اس میں مناظرے کا باب ضرور پڑھو، مناظرے کا باب ضرور پڑھو کہ ہمارے اکابر کیا تھے اور ہم کس چیز کو دین سمجھ کے جہاد کر رہے ہیں. مناظرے سے بچو، نفرت سے بچو. اللہ کی جنت بہت بڑی ہے، انشاءاللہ بہت بڑی ہے. جو بھی ایمان پہ مر گیا ایک دن جنت میں جائے گا. اگر تو صرف تم ہی کہو گے بس ہم ہی جنت ہی ہیں، تو اللہ تو ویلی جنت دا چار پاونا، اڈی وڈی جنت اس بڑائی ہے. ارے بھائی، اپنا سینہ کھلا رکھو، میرا رب بڑا کریم ہے، اس کے معاف کرنے کے انداز بڑے انوکھے، بڑے نرالے، بڑے زبردست ہیں. لہذا لوگوں کو امید دلاؤ، امید دلاؤ، سینے سے لگاؤ، دھکے نہ دو، نفرت نہ کرو، بغض نہ رکھو. کبھی مذہب کے نام پر، کبھی قوم کے نام پر، کبھی سیاست کے نام پر، کبھی لین دین پر، کبھی رشتہ داری پر، اللہ کے واسطے ایسا نہ کرو. اور اپنے نبی کی سیرت کو پڑھتے رہنا اور قرآن کو پڑھتے رہنا. ہمارے 8 سال میں قرآن سے خاص مناسبت نہیں پیدا ہوتی، قرآن سے مناسبت نہیں پیدا ہوتی.
فقہ سے ہوتی ہے، قرآن سے نہیں ہوتی ہے. فقہ ہماری ضرورت ہے، قانون ہے، لیکن قانون کی زبان پڑھنے سے ایمان نہیں بڑھتا. اب ہدایہ پڑھو تو کوئی ایمان نہیں بنتا ہے، ایمان کا پتہ چلتا ہے، ایمان نہیں بنتا ہے. لیکن ابھی میں نے جنت سنائی تو سب کے چہرے کھلے ہوئے تھے، یہ کیا ہو؟ میں ایک جگہ بیان کر رہا تھا تو ایک عرب سویا ہوا تھا، تھا بھی بدو بڈھا اور تھا بھی بالکل سویا ہو. میں کہنا جگاؤں کیوں؟ وہ ایسے پوری نیت کر کے سویا ہوتا ہے، بھائی سننی ہی کوئی نہیں. جب میرے سارے حربے بیکار ہو گئے تو میں نے جنت شروع کی، اور سب سے پہلے حور عینا کو شروع کی. تو اس نے مجھے یوں کر کے دیکھا، پہلے ایک آنکھ سے دیکھ، پھر یوں ہوا، پھر یوں ہوا، پھر ہاں ہاں. اچھا اور مزے کو، اور جب میں نے معانقہ بتایا نا حور کے ساتھ، تو وہ کھڑا ہو کے ناچنے لگا، حور حور حور. میں کہا قابو آیا کہ نہیں آیا؟ اب تمہارے مدرسوں میں نہ جنت پڑھائی جاتی ہے، نہ حور پڑھائی جاتی ہے، میرے مسئلے دس دس دس، تھوڑے دماغ ہی خراب ہو جاتے. سکھریت روش منصوری نو، ہن ٹھپ رکھ کنز کدوری نو، ہادی نہ سمجھ ہدایا، کافی نہ سمجھ کفایا، کر پرزے شرع وقایا، یہ دل قرآن کتاب ہے. یہ خواجہ غلام فرید ہمارے جو سرائیکی کے بادشاہ ہیں، یہ ان کی شاعری آپ کو سنائی ہے، ہماری زبان کی شاعری ہے. قرآن سے دل لگا کے رکھنا، قرآن صرف درس قرآن کے لیے نہ پڑھنا، اپنی ہدایت کے لیے پڑھو، سیرت کو اپنی ہدایت کے لیے پڑھو، سلف صالحین کو اپنی ہدایت کے لیے پڑھو، اہل اللہ کی صحبت میں بیٹھنا ساری زندگی کی ضرورت بنانا، اور اللہ ہمت دے تبلیغ میں نکلتے رہنا، یہ اس وقت کی ایک بہت بڑی رحمت ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے انتہائی خوبصورت عمل ہے. اس کی بھی سارے بچے نیت کرنا، اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم.